मेरा नाम समीना है। मेरी उम्र सिर्फ 16 साल थी। घर के हालात अच्छे नहीं थे, इसलिए काम करने के लिए लोगों के घरों का रुख किया। फिर मैं एक बहुत अच्छे घर में काम करने लगी जिसके मालकिन का नाम सबूर था। वो बहुत ही अच्छी औरत थी। उनका घर बहुत ही पुराना और खूबसूरत था। मुझे ऐसे घर पसंद थे। मैं वहाँ काम करती थी। उनका एक बेटा भी था जो आते जाते मुझ पर नज़र रखता था। आज तक उसने ना तो मुझसे बात की, ना ही कोई गलत हरकत करने की कोशिश की, लेकिन उसकी नज़रों से मैं तंग आने लगी थी। फिर एक दिन मुझे मालकिन ने कहा कि वो मुझे अपने घर की बहू बनाना चाहती है। मेरे लिए ये बात बहुत बड़ी थी। मैं उनके घर की नौकर थी। मैं खुद उस घर की मालकिन बनने जा रही थी। मैंने फौरन ही हाँ कह दिया। उनके बेटे से शादी कर ली। शादी के बाद उसने मुझे बताया कि वो मुझसे बहुत मोहब्बत करता है, इसलिए मुझे देखा करता था। उसने अपनी माँ से कहा कि वो मुझसे शादी करना चाहता है, लेकिन फिर मेरी सास ने, जो कि पहले मेरी मालकिन थी और अब मेरी सास बन गई थी, मुझसे एक ऐसा काम करवाना शुरू कर दिया जिसकी मुझे उम्मीद नहीं थी। वो मुझे रात को 2 बजे अपने कमरे में बुला लेती। मेरे शौहर की नाइट ड्यूटी होती। वो मुझसे एक सुरंग खुदवाने का काम लेती। जब मैं थक जाती तो मुझे लस्सी पिलाती। लस्सी पीकर मैं सो जाती, मगर जागती तो मेरे पास बहुत सारे पैसे होते। मेरी सास मुझे कहती कि ये पैसे तुम्हारे हैं, इनको अपने पास रखो, लेकिन ये बात किसी को न बताना। पर आहिस्ता आहिस्ता मैं शक में पड़ने लगी। एक दिन लस्सी पीने से पहले अपने मोबाइल का कैमरा ऑन कर दिया। फिर वहाँ पर जो हुआ वो देखकर मेरे कदमों तले से ज़मीन निकल गई। मेरी सास ने मेरे बेहोश होने के बाद वहाँ पर एक नहीं बल्कि 10। मैं अपने माँ बाप की इकलौती औलाद थी, बहुत खूबसूरत थी। मेरी माँ लोगों के घरों में काम करती और मुझसे भी यही करवाना चाहती थी, पर बाबा कहता कि इतनी प्यारी लड़की को किसी के घर भेजेंगे तो एक पल को भी चैन की नींद न सो सकेंगे। मगर माँ का ये कहना था कि मैं भी प्यारी थी, मैं भी किसी की बेटी थी। तुमने गुर्बत में आकर मुझसे ये काम करवाया, अपनी बेटी की बारी तुम्हारा दिल जल रहा है। बाबा इस दुनिया से चले गए तो अम्मी ने मुझे यही कहा कि अब लोगों के घरों में काम करना होगा। मुझे एक बहुत अच्छी औरत के घर में नौकरी मिल गई। मैं दिन रात वहीं पर रहती। वो औरत मेरा ख्याल करती थी। ईद त्योहार पर एक्स्ट्रा पैसे भी देती और कपड़े बनवा कर देती। जब भी उसके घर कोई आता तो मुझे देखकर पूछता कि तुम्हारी कोई रिश्तेदार है, क्योंकि मैं शक्ल सूरत की अच्छी थी, इसलिए कोई अंदाज़ा ही नहीं लगा पाता था कि मैं इस घर में काम करती हूँ। उसका एक बेटा था जो शक्ल सूरत का मुनासिब था। वो अक्सर मुझे देखता रहता, ना कभी मुझसे बात करता, ना ही कोई इशारा करता, लेकिन उसकी नज़र ने उसके कमरे में भी जाना छोड़ दिया। मैं खाना बना देती और मालकिन से कहती कि आप खुद ही खाना उनको दे दें। मैं उससे दूर दूर रहने लगी क्योंकि मुझे ये सब अच्छा नहीं लगता था। लेकिन एक दिन मालकिन की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई। इन्होंने कहा कि मैं तुम्हें अपने घर की बहू बनाना चाहती हूँ। ये बात सुनकर मैं थोड़ी हैरान हो गई। फिर सोचा कि शायद बीमारी में आकर इन्होंने इस तरह की बात कर दी होगी। वो काफ़ी बीमार भी रहती थी। उनका घर भी बहुत बड़ा और पुराना था। इस तरह के घर तो आजकल तारीखी हो गए थे। मुझे ये घर अब अच्छा लगता था कि मुझे इस तरह की चीज़ें देखने का बहुत शौक होता। सुबह जब इनकी तबीयत बेहतर हुई तो कहने लगी कि मैंने कल तुम्हें एक बात की थी। मैंने कहा कि मैंने बुरा नहीं मनाया, क्योंकि आपकी तबीयत ख़राब थी, इसलिए शायद आपने बीमारी के ज़ेरे साया ये बात कर दी हो। कहने लगी मैंने बीमारी में आकर बात नहीं की। मैं वाकई तुमसे अपने बेटे की शादी करवाना चाहती हूँ। मैं कोई लड़की तलाश करूँगी, सर खपाऊँगी। मुझ में ना तो इतनी हिम्मत है, ना ही मेरे पास इतना वक्त है। लेकिन तुम मेरी देखी भाली लड़की हो। एक लड़की के अंदर क्या देखा जाता है कि वो शक्ल सूरत की अच्छी हो, जो कि तुम बहुत ही ज़्यादा अच्छी हो। मुझे नहीं लगता तुमसे ज़्यादा खूबसूरत लड़की आसानी से मिलेगी। दूसरा ये कि घर के काम अच्छे से आते हों, तमीज़ सलीका, खाना अच्छा बना लेती हो, तो ये सब भी तुम्हारे अंदर है। कोई तुमसे अच्छी लड़की ढूंढ कर ला दे तो फिर सोचा जा सकता है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि ऐसा होगा। इसलिए मैंने फ़ैसला कर लिया है कि मैं अपने बेटे की शादी तुमसे ही करूँगी। तुम अपने माँ बाप को मेरे घर भेज दो। जब मैंने ये बात घर आकर अपनी अम्मी को बताई
تو میری ماں نے بہت باتیں سنائیں کہ بہت زیادہ خوبصورت تھی، مجھے اپنے حسن پر بہت ناز تھا، اس لیے خاندان سے آنے والے سارے رشتوں کا انکار کر چکی تھی۔ یہ سوچنے لگی جب سارے ٹھکرائے ہوئے رشتوں کو یہ پتہ چلے گا کہ میں تو ایک بہت بڑی حویلی کی بہو بن گئی ہوں تو ان کے دل پر صحیح سانپ لوٹیں گے۔ اور بس انا میں آ کر میں نے کوئی بات نہ کی، اپنی امی سے کہا کہ میری شادی یہاں پر کروا دیں۔ میری شادی بھی ہو گئی، شوہر کی نائٹ ڈیوٹی لگ گئی کیونکہ وہ ڈاکٹر تھا، اب ان کی نائٹ ڈیوٹی کے دن تھے۔ میں تو اپنی مالکن کی ہمیشہ بہت زیادہ عزت کرتی تھی، اور جب انہوں نے مجھ پر اتنا بڑا احسان کر دیا تھا، زمین سے مٹی اٹھا کر ماتھے پر سجا لی تھی، تو میں کیوں نہ ان کی بات مانتی۔ میں دن رات ان کا بہت خیال رکھتی، اپنے شوہر سے زیادہ میں ان کے کھانے پینے کا خیال رکھتی۔ شوہر کے بعد میں کھانا دیتی، پہلے ان سے جا کر پوچھتی، وہ بھی میرے ساتھ بہت خوش تھیں اور کہتی تھیں کہ میرا فیصلہ بالکل بھی غلط نہیں ہے۔ میں بھی ان کو یہ محسوس نہیں کروانا چاہتی تھی کہ وہ یہ سمجھیں کہ کسی غریب کی بیٹی کو گھر لے کر آئی تھی تو مالک بن کر میرے سر پر ہی ناچنے لگی، بلکہ میں تو ان کو یہ محسوس کروانا چاہتی تھی کہ میں ایک اچھی انسان ہوں، ان کی شکر گزار ہوں۔ ایک دن رات کے 2 بجے کا وقت تھا، میرا شوہر نائٹ ڈیوٹی پر تھا، میں اپنے کمرے میں تھی جب میری ساس نے مجھے بلایا اور کہا کہ تم سے ایک ضروری بات کرنی ہے۔ میں ان کے کمرے میں داخل ہوئی، انہوں نے ایک دیوار کے آگے سے پردہ ہٹایا۔ میں نے دیکھا گھر تو اس قدر مضبوط اور پکا تھا، لیکن یہ دیوار کچی تھی اور اس کے نیچے کچھ کھدائی ہوئی تھی۔ میری ساس نے کہا تمہیں یہاں سے ایک سرنگ نکالنا ہوگی کھود کر۔ میں کسی اور پر بھروسہ نہیں کر سکتی، خود بھی یہ کام نہیں کر سکتی، اسی لیے یہ کام تمہیں خود ہی کرنا ہوگا۔ ان کی بات سن کر میں تھوڑا حیران ہو گئی کیونکہ سرنگ نکالنا کوئی پریشان دیکھا تو بولی کوئی جلدی نہیں ہے، تم یہ کام آرام سے کر سکتی ہو، چاہے روز تھوڑا تھوڑا کرو۔ میں نے اپنی مالکن سے کوئی سوال نہیں کیا کیونکہ مجھے نہیں لگتا تھا کہ وہ میرے سوال کا جواب دیتی، مجھ میں اتنی ہمت بھی نہیں تھی۔ میں نے ہمیشہ کی طرح ان کا حکم مانا، جیسے ان کا حکم مانا کرتی تھی۔ کھدائی کا سامان وہاں پر پہلے سے ہی پڑا تھا، میں نے کام شروع کر دیا اور رات کے 2 بجے سے لے کر صبح فجر کے وقت میں یہ کام کرتی رہی۔ کام بہت محنت کا تھا، میں پسینے سے شرابور ہو گئی۔ ابھی میں کام میں لگی تھی کہ میری ساس باہر چلی گئیں، مجھے نہیں پتا وہ کہاں گئی، پر جب وہ واپس آئی تو ان کے ہاتھ میں لسی کا گلاس تھا۔ ٹھنڈی ٹھنڈی لسی کو دیکھ کر میرے منہ میں پانی آ گیا۔ میری ساس نے کہا آج کے لیے اتنا کام کافی ہے، یہ لو تم لسی پی لو۔ میں نے وہ لسی پی لی، پھر اس کے بعد مجھے پتہ نہیں میں کہاں تھی۔ آنکھ کھلی تو اس کے کمرے میں ہی ایک طرف کو سو رہی تھی۔ میں نے اس کو کہا کہ غلطی ہو گئی، پتہ نہیں چلا کہ کب آنکھ لگ گئی۔ کہنے لگی محنت کا کام کرو تو ایسے ہی نیند آتی ہے، لسی پینے سے تو ویسے ہی انسان سست ہو جاتا ہے، کوئی بات نہیں۔ میں جانے لگی۔ اس نے کہا کہاں جا رہی ہو؟ میں نے کہا دن گھر کے کام کرنے کو۔ اس نے کہا آج سے تم گھر کے کام نہیں کرو گی کیونکہ تم اس گھر کی بہو ہو، نوکرانی نہیں۔ گھر کے کام کرنے کے لیے میں نے ایک لڑکی رکھی ہے جو آج 10 بجے آ جائے گی، تم اپنے کمرے میں جا کر آرام سے سو جاؤ۔ میری ساس نے میرے ہاتھ پر ہزاروں کے نوٹ رکھ دیے۔ میں نے کہا جب میں نوکری نہیں کرتی تو پھر آپ مجھے پیسے کیوں دے رہی ہیں؟ کہنے لگی یہ پیسے میں اپنی اس بیٹی کو دے رہی ہوں جو میری مدد کر رہی ہے، مشکل وقت میں میرا ساتھ دے رہی ہے، لیکن بیٹا یہ بات کسی اور شوہر کو بھی نہیں۔ میری ساس میرا اتنا خیال کر رہی تھی، وہ چاہتی تو مجھ سے سارے گھر کے کام کرواتی، مگر میرے آرام کے لیے انہوں نے نوکر رکھ لیا، جبکہ میں خود ایک نوکرانی تھی۔ آج کوئی اور میرے لیے کام کرنے کے لیے رکھا جا رہا تھا، اس سے بڑی اور کیا بات ہوتی۔ میں نے ان کو کہا کہ مجھے پیسے نہیں چاہیے، میں یہ بات کسی کو نہیں بتاؤں گی، لیکن میری ساس نے وہ پیسے دے دیے اور کہا کہ اپنے لیے جو تمہارا دل کرے تم لینا، کپڑے، جوتے، کھانے پینے کی چیزیں، اپنی امی کو بھی شاپنگ کروا دینا، وہ بھی خوش ہو جائیں گی۔ میری ساس کس قدر اچھی انسان تھیں، میں تو ان کی گرویدہ ہوئی جا رہی تھی۔ پیسے لے کر کمرے میں آ گئی، پیسے گنے تو 10,000 سے زیادہ تھے، اتنی تو میری تنخواہ بھی نہیں تھی۔ اس کے بعد میں آرام سے دوبارہ سو گئی۔
مجھے بہت اچھی نیند آئی۔ شوہر دوپہر میں آ جاتا تھا، اس کو یہ بات نہیں بتائی، مگر اس نے نوٹ کر لیا تھا کہ تھکی ہوئی لگ رہی ہوں۔ میں نے کہا بس ایسے ہی، میں آرام کر کے تھک گئی ہوں، امی نے میرے لیے نوکرانی رکھی ہے، ٹائم اس گھر میں کیسے گزرے گا؟ میرے شوہر نے کہا اس گھر میں جلد ہی چھوٹے مہمان آ جائیں گے، پھر تمہارا وقت گزر جائے گا۔ لیکن مجھے ساس کی بات یاد آئی جس نے کہا تھا کہ مجھے سرنگ بنانی ہے۔ یہ بنانا کوئی آسان کام نہیں تھا، 2 ہفتے کا بھی کام نہیں تھا، اس میں تو بہت وقت لگ رہا تھا۔ میرا شوہر یہ چاہتا تھا کہ میں ماں بن جاؤں، تو پھر میں یہ کیسے کر سکتی تھی؟ اس لیے پریشان ہو گئی، اپنی ساس کے سامنے جا کر یہ بات کہہ دی۔ اس نے کہا تم اس طرح بالکل مت ہونے دینا، میں تمہیں ایک ڈاکٹر کا نمبر دیتی ہوں، ڈاکٹر اچھا مشورہ دے گی۔ میں نے اس ڈاکٹر سے بات کی، پھر اس کی بات مان لی۔ میری ساس بچہ پیدا نہ کروں جب تک کہ کھدائی کا کام پورا نہ ہو جائے۔ میرے لیے فی الحال یہ کام زیادہ ضروری تھا کیونکہ یہ مجھے میری ساس نے دیا تھا۔ امی کے گھر گئی، انہیں پیسوں سے ان کے لیے بہت ساری چیزیں لے گئی، کہنے لگیں تم اب واقعی بڑے خاندان کی بہو لگتی ہو۔ میں نے انہیں یہ نہیں بتایا کہ یہ پیسے میری محنت کے ہیں۔ بہرحال میری ماں بھی خوش ہو گئی۔ میں بہت زیادہ تھک جاتی تھی، میرے جسم میں بہت درد ہوتا تھا، مگر پھر بھی میں یہ کام کر رہی تھی۔ روز میں یہ کام کرتی۔ میری ساس جب مجھے بلاتی تو میں واقعی بہت گہری نیند سو جاتی۔ آنکھ کھلتی تو میری ساس بہت زیادہ خوش ہوتی، مجھے پیسے دیتی کہ ان سے روز اپنے لیے پیسے بھی ہوتے، کہ وہ پیسے کسی الماری سے یا اپنے پرس سے نکال کر مجھے نہیں دیتی تھیں، بلکہ ان کے ہاتھ میں پیسے ہوتے، اس میں سے تھوڑے پیسے وہ مجھے دیتی تھیں، باقی پیسے اپنے پرس میں ڈال کر اپنے پاس رکھ لیتی۔ خیر اس طرح دن گزر رہے تھے۔ شروع میں بہت مشکل ہوتی، ابھی تھوڑی عادت پڑ گئی تھی۔ ایک دن اپنے شوہر کے ساتھ بیٹھی تھی کہ اچانک میرے شوہر کے چلانے کی آوازیں آنے لگیں۔ تھوڑی دیر بعد میں نے محسوس کیا کہ میرا شوہر مجھے جھنجھوڑ کر جگا رہا تھا۔ میں زمین پر پڑی تھی۔ میں نے اٹھ کر اس کو دیکھا اور پوچھا کہ کیا ہوا تھا۔ وہ میری شکل دیکھنے لگا اور کہنے لگا تم میرے ساتھ بیٹھی ناشتہ کر رہی تھی، اچانک سے بے ہوش ہو گئی۔ میں تو ڈاکٹر کو بلانے لگا تھا کہ تمہیں ہوش آ گیا، کیا ہوا؟ تمہیں کوئی مسئلہ تو نہیں ہے؟ کیا کرتی رہتی ہو؟ تم کمزور ہوتی جا رہی ہو۔ میں نے کہا کوئی بات نہیں۔ میری ساس نے کہا تھا کہ اپنے شوہر کو کچھ نہیں بتانا، اس لیے میں اپنے شوہر کو بھی نہیں بتا سکتی تھی، مگر اب اس کام سے تنگ آ گئی تھی۔ ٹھیک ہے کہ میں شادی سے پہلے ان کے ہاں نوکرانی تھی، انہوں نے مجھے سر کا تاج بنایا، لیکن اب تو میں اس گھر کی بہو تھی، اب وہ یہ کام کسی اور سے بھی تو کروا سکتی تھی۔ ان سے تو اچھا تھا کہ وہ مجھ سے سارے گھر کے کام کرواتی، گھر کے کام کرنے کی عادت تھی، پر اس طرح تو واقعی میری صحت خراب ہو رہی تھی، آنکھوں کے نیچے ہلکے پڑ رہے تھے اور میری ساس کی حرکتیں مشکوک تھیں۔ مجھے لسی پی کر ایسی نیند کیوں آتی تھی جیسے میں بے ہوش ہو گئی ہوں؟ مجھے کیوں کچھ یاد نہیں رہتا تھا؟ مجھے اپنے کمرے میں بھی جانا یاد نہیں رہتا تھا، میں ان کے کمرے میں ہی صوفے پر گر کر سو جاتی، صبح واپس اپنے کمرے میں آتی۔ میری ساس نے واقعی میرے لیے بہت کچھ کیا تھا، وہ بہت اچھی تھیں، مگر پھر بھی مجھے یہ جاننا تھا کہ وہ مجھ سے اپنے ہی گھر میں یہ سرنگ کیوں بنوا رہی ہیں۔ اکیلی لڑکی پوری سرنگ کیسے نکال سکتی تھی؟ ابھی تو سرنگ سے کمرے کی شکل کیسی لگ رہی تھی جس میں کوئی بیٹھ سکتا تھا۔ یہ گھر کافی پرانا تھا، کھودنا اچھی بات نہیں تھی، اس کی دیواریں سر پہ بھی گر سکتی تھیں۔ پھر میری ساس کو یہ سب کرنے کی کیا پڑی تھی؟ میری ساس نے تو مجھے بچہ پیدا کرنے سے بھی روک رکھا تھا کہ میرا شوہر بچے کے خواب سجا رہا تھا، کہتا کہ بچہ پیدا کرنا ہے تاکہ اس گھر میں ایک چھوٹا سا ننھا سا مہمان آ جائے، ہماری زندگی شروع ہو جائے۔ جب تک میرا سرنگ والا کام ختم نہیں ہوتا میں اولاد پیدا نہیں کر سکتی تھی، اور پتہ نہیں یہ کام کب ختم ہونا تھا۔ میں نے سنا تھا کہ پرانے زمانے میں جب لوگ اس طرح کا کام کرتے تو انہیں کئی سال لگ جاتے۔ اگر واقعی ایسی بات تھی تو کیا روز مجھے اتنی ہی مشقت کرنا تھی؟
मैं इतनी बुरी तरह से पसीने से शराबूर हो जाती, मेरी हालत इतनी बुरी हो जाती है। जब मैं गिरने लगती तब मुझे मेरी सास कहती कि अब तुम आराम से बैठ जाओ, और लस्सी भी हमेशा पिलाती, कभी खुद नहीं पीती। हालांकि उनको शुगर नहीं थी कि बंदा खुद भी तो पी ही लेता है। मैंने भी अब उनकी सारी बातों को नज़रअंदाज किया, सोचा कि चलो काम है तो ख़त्म कर देती हूँ। मेरी सास ने मेरी सारी ज़िंदगी संवार दी है, अगर बदले में उनके लिए एक बड़ा काम कर दूँ तो कभी ज़िंदगी में उनको ये कहने के काबिल तो होंगी कि मैंने भी आपके लिए कुछ किया था। एक दिन अपनी अम्मी के घर मिलने आई हुई थी कि मेरी तबीयत अचानक से ख़राब हो गई। वो मुझे डॉक्टर के पास ले गई। मेरी अम्मी का कहना था कि खुशखबरी है। अम्मी को मैंने कहा कोई खुशखबरी नहीं। मुझे लगा मैं कमज़ोरी की वजह से बेहोश हो गई, लेकिन जब डॉक्टर के पास गई तो उसने ऐसी बात बताई कि मेरे कदमों तले से ज़मीन निकल गई। डॉक्टर ने कहा कि आप माँ बनने वाली हैं। मैं हैरान रह गई, क्योंकि मैंने डॉक्टर से पूछकर कुछ ऐसा किया था कि मैं माँ नहीं बन सकती थी। फिर मेरे साथ ऐसा कैसे हो सकता था? अगर हो भी गया था तो फिर शौहर का ही था। ये बच्चा मेरे शौहर का नहीं था तो फिर किसका हो सकता था? लेकिन मुझे कोई बात समझ नहीं आ रही थी, मेरा दिमाग घूम रहा था। मेरी माँ ने कहा कि अब तो इस घर में तुम्हारे कदम और भी मजबूत हो जाएंगे। तुमने ऐसा क्यों मुंह बना रखा है जैसे न जाने क्या हो गया है? तो मैंने अम्मी को कहा ऐसी कोई बात नहीं, बस ऐसे ही थोड़ा घबरा रही हूँ। अम्मी ने कहा कोई बात नहीं, सबके साथ होता है, तुम्हें खुश होना चाहिए। अब मुझे समझ नहीं आती थी कि शौहर को क्या बताऊं और घर में अम्मी से क्या बात करूं। बिलाखिर शौहर ने मेरे सामान में डॉक्टर की रिपोर्ट देख ली और उसने ऊपर डेट देखी तो आज की थी। मुझे कहने लगा तुमने मुझे अभी तक नहीं बताया। मैंने कहा मैं आज ही गई थी, कौन सा महीना गुजर गया। वो बहुत खुश था। उसने आओ देखा ना ताओ जाकर ये बात सीधी मेरी सास को बता दी। मेरी सास मुझे हैरान होकर देखने लगी, फिर मौका मिलते ही कहा कि मैंने जो मना किया था तो ये सब कैसे हुआ? मैंने कहा मुझे डॉक्टर ने जो कहा था मैं वो सब कर रही हूँ, लेकिन पता नहीं ये कैसे हो गया। वो परेशान हो गई। मुझे लगा आज की रात वो मुझे नहीं बुलाएंगी, क्योंकि उनको पता है कि मैं माँ बनने वाली हूँ और ये दिन बच्चे के लिए कितने अहम होते हैं। लेकिन हैरानकुन तौर पर मेरी सास ने मुझे बुला लिया। मैंने उनको कहा मुझे ये काम नहीं करना चाहिए, मैं इतनी मेहनत का काम करूँगी तो मेरे बच्चे को कुछ हो न जाए। सास ने कहा ऐसा कुछ नहीं होगा, आराम से करो। मैं हैरान थी कि मेरी सास को कोई परवाह नहीं थी। उसने आज भी मुझसे काम करवाया था। अब मेरे दिमाग में खतरे की घंटी बज गई थी। मेरी सास मुझसे ये सब क्यों करवा रही थी? मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। अभी तक सुरंग इतनी भी नहीं बनी थी कि एक आदमी उसमें छुप सकता। मुझसे इतना काम नहीं हो पाता, लेकिन मैंने सोच लिया कि मुझे करना है। मैंने अगले दिन काम किया, दिमाग में एक प्लान बना लिया। लस्सी पीने से पहले मैंने अपना मोबाइल ऐसी जगह पर छुपा दिया जहां से मैं खड़ी हुई नजर आ रही थी और कैमरा ऑन कर दिया। लस्सी पी ली। सब कुछ वैसे ही हुआ जैसा होता था। मैंने अपना फ़ोन बातों बातों में उठा लिया, उनको पता नहीं लगने दिया और उनके कमरे से चली गई। मेरा दिल बुरी तरह धड़क रहा था। पता नहीं फ़ोन में क्या रिकॉर्ड हुआ। मैं अपने कमरे में आ गई और दरवाज़ा अंदर से बंद कर लिया। शौहर तो वैसे भी घर पे नहीं था। फ़ोन की वीडियो प्ले करते हुए हाथ कांप रहे थे कि पता नहीं क्या रिकॉर्ड हुआ होगा, क्योंकि कुछ न कुछ गड़बड़ तो थी। इस बात का तो पता चल गया था। वीडियो में देखा कि मैंने जैसे ही लस्सी का गिलास पिया, मैं गिलास पीकर चकरा कर गिर गई। मेरी सास ने मुझे घसीट कर साइड पर की। बोरी हूँ। फिर वहाँ पर एक आदमी आया। उसने मेरी सास के साथ कोई बात की। उस सूरत हाल में मैं सोफे पर बेखबर पड़ी थी। फिर उसने मेरी सास को पैसे दिए और सुरंग की तरफ देखा। वो आदमी वहाँ से चला गया। मुझे समझ नहीं आ रही थी। उस आदमी को मैं नहीं जानती थी, इसलिए मैंने ये बात अपने शौहर को बताना थी। मैंने शौहर को बात बताई। मेरा शौहर हैरान रह गया। उसको वीडियो भी दिखाई। वो इस आदमी को भी पहचानता था। उसने कहा ये तो मेरा बड़ा भाई है।
جس کو میرے بابا نے اپنی زندگی میں گھر سے نکال دیا تھا کہ اس نے اپنی پسند کی شادی کی تھی، بیوی کے ساتھ مل کر ہمارے ہی گھر میں چوری کی تھی، اس لیے اس کو نکال دیا گیا تھا۔ میرے شوہر نے کہا میں بات سمجھ گیا ہوں۔ میں نے اپنے بھائی سے بھی بات کی، سارا معاملہ سامنے آ گیا، اور وہ معاملہ یہ تھا کہ میری ساس کے نام پر ایک بہت بڑی انشورنس تھی۔ میری ساس اپنے کمرے میں سرنگ بنوا کر ہمیشہ کے لیے وہاں رہنا چاہتی تھی اور دنیا والوں کے سامنے یہ ثابت کرنا چاہتی تھی کہ وہ اس دنیا سے چلی گئی ہے، اور اس کام پر ان کو بھڑکانے والا میرا بڑا جیٹ تھا۔ وہی ان کو پیسے لا کر دے رہا تھا کہ میرا منہ بند کر سکے، کیونکہ میرے سسر کے جانے کے بعد میرے شوہر کا کاروبار اچھا نہیں چل رہا تھا۔ میرا بڑا جیٹ شوہر سے اپنا حصہ مانگ رہا تھا۔ جب اس کا حصہ نہ ملا تو اس طرح اس نے میری ساس کو بھڑکایا، مجھے بھی اس سب میں لگا دیا۔ میری گود میں جو بچہ تھا وہ میرے شوہر کا ہی تھا، بس کسی طرح قدرت کی طرف سے اس کا اس دنیا میں آنا لکھا تھا، اس لیے وہ آ گیا۔ میرے شوہر نے میری ساس سے بات کی، کہا کہ آپ نے میری معصوم بیوی کو استعمال کیا، آپ نے میری شادی بھی اس لیے کروائی تاکہ آپ اس سے کام کروا سکیں، کیونکہ اگر آپ کسی اور سے ہی کام کرواتی آپ کو بھی ڈر پڑا رہتا، لوگ بھی باتیں کرتے۔ آپ نے اس کو استعمال کیا، وہ بھی تب جب اس کی حالت بھی ایسی تھی۔ میرے شوہر جو بھی کرنا ہے کریں، چاہے تو اس دنیا کے لیے مر جائیں، گھر کے لیے بھی، لیکن میں آپ کے ساتھ نہیں رہوں گا۔ میرے شوہر نے کاروبار اور گھر میں حصہ کیا اور سائڈ پر ہو گیا۔ میں نے اپنی ساس سے کھل کر بھی بات نہ کی، ان سے پوچھا بھی نہیں کہ مجھے کس بات کی سزا دی، مجھے کیوں اس طرح سے استعمال کیا۔ اس دنیا میں عجیب و غریب قسم کی حرکتیں ہوتی ہیں۔ بعد میں پتہ چلا میری ساس کے نام جو انشورنس تھی کروڑوں کی تھی، شاید اسی لیے ان کا دماغ خراب ہو گیا تھا۔